دادا دل میرا رحم کی جا ارے بچاتا ہے پانی مجھے بچاتا ہے پانی مجھے بچاتا ہے پانی تھوڑا سا پلا دو تب سنتے تھے بے قطع سخن ظلم کے بانی کہ قتل کی تدبیر میں وہ دشمن جانی لے آئی رئی پامنی ایک جام پانی لے آئی رئی پامنی ایک جام پانی پر قسمت نے مگر مجھ نے نہ دی تہنا قسمت نے مگر مجھ نے نہ دی تہنا قسمت نے مگر مجھ نے نہ دی تجنا دانی سوکھی ہوئی دیر گل سی لبا اور خشک گل پانی کو منہ سے جو لگایا تو رم پانی کو لگایا تو لو تھا اس پانی کو لگایا تو لو اسے جب کاپا بادی در گریا ایک دان گئی پانے دیا پھر انہیں اٹھا اور پینے بھی نہ پایا تھا کوئی پانی میں جدا ہو کے دے فرمایا کہ ساتھ ہوا اور ساتھی ہم ساتھی اب ساتھی کر ساتھی کون در ہمیں تیرا کریں گے گل موت ہے بے وطنی مجلس کی کراچی میں ایک مختصر سی تاریخ ہے اور وہ یہ کہ جب میں 49 میں یہاں پہنچا
تو سرکار آیت اللہ ابو الحسن اصفہانی مرحوم کی رحلت بھی چونکہ اسی تاریخ کو واقع ہوئی تھی اس لیے میرے دوست مرحوم حاجی غلام حسین بیٹا گوکل نمی ذلحج کی ایک مجلس کیا کرتے تھے آیت اللہ اصفہانی کے عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے اور وہ مجلس بھی میرے ذمہ تھی. دو تین سال کی ان مجلسوں کے بعد میں نے خود ان سے یہ کہا تھا کہ نمی ذلحج ایک مخصوص تاریخ ہے, عرفے کا دن ہے, اور سفیر آل محمد غریب کوفہ حضرت مسلم عقیل کی شہادت کا دن ہے, اس لیے اچھا ہے کہ ہم سرکار اصفہانی کے عیسیٰ علیہ ثواب کی اس مجلس کی جگہ حضرت مسلم عقیل کی شہادت کی مجلس بنا کریں. چنانچہ ایک دو سال پھر یہ مجلس ہوئی اور میں پھر اس کے بعد کراچی میں نہ رہ سکا. اب کی دفعہ برا حال ہے کہ میرا قیام یہاں نہیں تھا اور میں رات ہی کو کوئی 3 بجے واپس ہوا ہوں باہر سے, لیکن میں نے مرحوم کے فرزند حاجی عبد الرسول غلام حسین جیتا گوکل سے یہ خواہش کی تھی اور مرکزی امام بارگاہ کے جنرل سیکرٹری سید محمد حفیظ رضوی صاحب سے بھی یہی کہا تھا کہ ایسی تاریخوں کو امام باڑے کے سیکرٹری اور قوم کے افراد اپنی نظر میں رکھیں اور اس بات کا خیال کریں کہ وہ پڑھنے والے پہ وہ تاریخ منحصر نہ ہو کہ میں رہوں یا مر جاؤں, لیکن مجلس ہو اور اپنے وقت پر ہو. میں ایک مرتبہ آپ کی اطلاع کے لیے پھر یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ کاش آج کے دن آپ زمین کربلا پر ہوتے. نمی ذلحج کا آپ کو اندازہ نہیں ہے, یہ اندازہ اس وقت ہوگا جبکہ 2 لاکھ آدمی آج بھائی کا پرسا بھائی کو دینے کے لیے کربلا نہیں جانا اور ہر شخص کی یہ خواہش ہوتی ہے آج کہ کسی صورت ضرور تک پہنچے اور ضرور سے بیسا دے اور مسلم عقیل کا پرسا دے. اچھا, اس سلسلے میں ایک بات یاد رکھیے کہ 2 زیارتیں ہیں کہ جن کے متعلق معصومین نے خاص طور پر ہدایت کی ہے. ایک یہ کہ کوشش کرو کہ 40 کو کربلا میں رہو, دوسرے یہ فرمایا کہ کوشش کرو کہ ذلحج کی نمی کو کربلا میں رہو. 40 خود امام کا چہلم ہے, اس لیے ضروری ہے کہ کربلا میں قیام رہے, مگر ذلحج کی نمی کے متعلق معصوم فرماتے ہیں کہ مومن متقی کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ عید کے موقع پر فرزند رسول کو بھائی کا پرسا دے. میری یہ کوشش ہے اور ایک مرتبہ میں پھر آپ کے ذریعے سے اس امام بارگاہ کے سیکرٹری اور ذمہ دار افراد کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ذاکرین کے ہونے یا نہ ہونے پر مجالس کا انحصار نہ رکھا جائے. جو مجلس جس تاریخ کو ہونی ہے وہ ہو, وہ تعطیل کا دن ہو یا نہ ہو, قوم پر یہ لازم ہے کہ 1000 کاروبار کے لیے قوم رخصت لیتی ہے تو آج کے دن قوم اپنے کاروبار کو تھوڑی دیر کے لیے معطل کر سکتی ہے, اس لیے کہ اگر مسلم کی معرفت حاصل ہو جائے تو پتہ چلے کہ شہادت مسلم تمہید کربلا, تمہید کربلا.
میرے لیے یہ عمر انتہائی اطمینان کا باعث ہے کہ جو افراد یہاں موجود ہیں جو میرے اس پیغام کو قوم تک پہنچا دیں گے, اور میں اسی سلسلے میں چند باتیں کرنے کے لیے یہاں حاضر ہوں. میں نے پہلے بھی یہ نہیں سوچا تھا کہ میں کوئی طویل تقریر کروں گا, لیکن میں اس بات کو ضروری سمجھتا ہوں کہ عرفے کی حد تک آپ چند باتیں جان لیں. سب سے پہلی چیز یہ کہ ذوالحج کی نہیں, ہمارے معصومین کے پاس بڑی اہم تاریخ ہے. حسین ابن علی کی دعائے عرفہ مخصوص دعا ہے آج کے لیے, اور بڑی طویل دعا ہے, بڑی طویل دعا ہے. توحید الہی میں یہ دعا ہے, توحید الہی میں یہ دعا ہے, اور اس شان سے یہ دعا کی ہے کہ مسلسل شرح پر شرح اس کی دعا کی لکھی گئی, مگر اس دعا کا حق ادا نہ ہو سکا. اعمال مخصوص ہیں عرفے کے, بہت سی چیزیں بہت سی باتیں آج کے لیے ہیں. مخصوص دعا عرفے کی ایک عجیب و غریب ہے, مختصر کی دعا ہے, اور وہ یہ کہ اللہم ان ذنوبی لا تضر و مغفرت کا لی لا یقصر فہب لی ما لا یقصر واغفر لی ما لا یضرک. ایک مختصر سا جملہ ہے, میں ذرا ترجمہ کر دوں اس کا. پروردگار میرے گناہوں سے تجھ کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا, میرے گناہوں سے تجھ کو کوئی نقصان نہیں پہنچتا, اور تیری مغفرت سے اور تیری بخشش سے تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہوتی. تو پروردگار آج کے دن, آج کے دن اس چیز کو معاف کر دے جس سے تجھ کو نقصان نہیں پہنچتا, اور وہ چیز عطا کر کہ جس کے دینے سے تیرے خزانے میں کوئی کمی ہو. یہ معصوم کی بتلائی ہوئی دعا ہے, ذرا سی دعا ہے. مفاتیح کو کھولیے, دو سطر کی دعا ہے, ایک مرتبہ پڑھ لینا اس کا ضروری ہے. عجیب طرح سے اس دعا کی تعلیم کی گئی ہے کہ پروردگار میرے گناہوں سے تجھے کوئی مذرت نہیں, اور تیری مغفرت سے تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں. مجھے معاف کر دے اس عمر کے بارے میں کہ جس عمر سے تیری ذات کو نقصان نہیں پہنچتا, اور مجھے عطا کر وہ عمر کہ جس عطا سے تیرے خزانے میں کوئی کمی نہیں ہوتی. ایک دعا کا انداز ہے, ایک دعا کا طریقہ ہے, معصوم کی ہدایت ہے. اسی طرح سے آج جو حسین ابن علی نے دعائے عرفہ کی ہے, وہ عجیب و غریب دعا ہے, عجیب و غریب دعا ہے. اور اس دعا کے دو چار جملے بھی سن لیجئے. الہی علی غیر کم مظہور ما لیس لک, پروردگار کیا تیرے غیر کو بھی کوئی ظہور حاصل ہے جو تجھے میسر نہ ہو؟ الے غیر کا من ظہور ما لیس لک, کیا تیرے غیر کو بھی کوئی ظہور حاصل ہوتا ہے جو تجھے میسر نہ ہو؟ الہی کیف یستدل علیک بما ہوا فی وجوده مفتقر الیک. پروردگار میں تیری ذات پر کسی ایسے کو کیوں دلیل بنا کر لاؤں جو خود اپنے وجود میں تجھ سے بھیک مانگ رہا ہو؟ وہ تیری ذات پر کیا دلیل بنے جو خود اپنے وجود میں تیرا محتاج ہو؟ الہی ماذا فقد من وجدت ومن الذي وجد من فقدت. الہی اس نے کیا پایا جس نے تجھ کو
کو کھویا و ناظر وجد من فقدت الہی اس نے کیا پایا جس نے تجھ کو کھویا اور الہی من لذی فقد من وجدت اور اس نے کیا کھویا جس نے تجھ کو پا لیا اور آخر میں ہم حسین ابن علی عرض کر رہے ہیں بارگاہ رب العزت میں الہی تعرفت لی فی کل شیء فرائیتک ظاہرا فی کل شیء پروردگار تو نے اپنا تعارف ہر شے میں کروایا ہے تو نے اپنا تعارف ہر شے میں کروایا ہے اس لیے میں نے کسی شے کو نہیں دیکھا مگر پہلے تجھ کو دیکھا یہ عرفہ ہے یعنی پہچانا اپنے رب کو تو یہ ساری دعا معرفت الہی میں ہے حسین ابن علی کی اس اعتبار سے بھی ذلحج کی نہیں بہت مخصوص ہے آج زیارت حسین ابن علی بھی وارد ہے آج زیارت مسلم یقین بھی وارد ہے اور ایک عجیب بات آج کے لیے یہ کہ ختم مرتبت میں ایک دن مسجد میں عقیل کو دیکھا عقیل کون ہے امیر المومنین کے بڑے بھائی ہیں ابو طالب کے بیٹے ہیں عقیل کو دیکھا اور عقیل کو دیکھ کے رونے لگے لوگوں نے کہا آپ بھائی کو دیکھ کے روتے ہیں کہا نہیں عقیل کو نہیں دیکھتا ہوں اس کے بیٹے کو دیکھ رہا ہوں جو عالم غربت میں اکیلا آواز دے رہا ہے اور کوئی مدد کرنے والا اس کے معنی یہ ہے کہ شہادت حضرت مسلم عقیل کی خبر سرکار رسالت میں دی تھی سرکار رسالت میں دی تھی حضرت مسلم کے متعلق ایک اور بات بھی جاننے کے قابل ہے اور وہ یہ ہے کہ حضرت مسلم کی زیارت علماء نے نہیں لکھی ہے حضرت مسلم کی زیارت کے متعلق علماء کا ارشاد نہیں ہے صادق آل محمد کا ارشاد امام جعفر صادق نے کہا ہے کہ مسلم کی زیارت پڑھو تو ایک عجیب بات یہ ہے کہ صادق آل محمد نے دو زیارتیں لکھوائی ہیں دو زیارتیں لکھوائی ہیں ایک مسلم نے عقیل کی دوسرے ابو الفضل العباس اور جو زیارت مسلم کی ہے وہی زیارت عباس کی ہے جو زیارت عباس کی ہے وہی زیارت مسلم نے عقیل کی ہے اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ کیا مرتبہ ہوگا مسلم نے عقیل کا سنا سے زیارت کا پہلا جملہ یہ ہے السلام علیک ایہا العبد الصالح سلام ہو تجھ پر اے عبد صالح اے اللہ کے صالح بندے تجھ پر میرا سلام ہو یا عباس عبد صالح ہے یا مسلم عقیل عبد صالح ہے اس کے بعد دوسرا اہم جملہ اس میں عجیب و غریب ہے وہ معرفت کے لیے ہے جاننے کے لیے ہے سمجھنے کے لیے ہے وہ جملہ یہ ہے اشہد انکا قد مزیتا علاما مزا به البدریون میں گواہی دیتا ہوں اے مسلم نے عقیل کہ آپ اسی راستے پر چلے کہ جس راستے پر بدر کی لڑائی میں رسول کے ساتھ جان دینے والے آگے بڑھ رہے تھے میں اس کے متعلق اگر تشریح کروں تو پورے جنگ بدر کو پیش کرنا پڑے گا کہ جنگ بدر کے شہداء کا کیا مقام ہے اور قرآن مجید نے ان کی کیا تعریف کی ہے امام صادق فرماتے ہیں حضرت عباس اور حضرت مسلم کے لیے کہ اشہد انکا میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ کا راستہ وہی تھا جو بدر میں لڑنے والوں کا تھا اب اس کے بعد جو زیارت ختم ہوتی ہے مسلم نے عقیل کی اور حضرت عباس کی وہ ایک جملے پر ہے کبھی موقع ملے تو آج ذلحج کی نبی کو یہ زیارت آپ پڑھیں اور دیکھیں کہ عجیب زیارت ہے اس زیارت کے پڑھنے سے حضرت مسلم کی اور حضرت عباس کی معرفت حاصل ہوتی ہے
آخری ٹکڑا یہ اشہد انکا, میں گواہی دیتا ہوں, یہ امام صادق کہہ رہے ہیں, اشہد انکا لم تہن ولم تنکل, میں گواہی دیتا ہوں نہ کبھی آپ کمزور پڑے نہ کبھی آپ تھکے. میں گواہی دیتا ہوں کہ نہ آپ میں کمزوری آئی نہ آپ میں خستگی آئی. وہ انکا مزیتا علی بصیرت من امرک, اور آپ اس راستے پر چلے جہاں آپ کی بصیرت لے کر گئی. اس جملے کی کوئی تعریف نہیں ہو سکتی, کوئی تعریف نہیں ہو سکتی ہے کہ آپ اس راستے پر گئے جس راستے پر آپ کو آپ کی بصیرت لے گئی. یعنی حسین نے یہ نہیں کہا تھا کہ مسلم اگر گر جاؤ تو تنہا قتل ہو جانا, حسین نے یہ نہیں کہا تھا کہ اگر مصیبت پڑے تو اپنے کو قربان کر دینا. حسین نے صرف یہی کہا تھا کہ پیچھے کا حال دیکھو, مجھے لکھ بھیجو. مگر مسلم نے فیصلہ کیا کہ 40,000 کے نرقے میں اکیلا ہوں, اگر آج لڑ کے مرتا ہوں تو کربلا کی دنیا چلتی ہے. آپ سمجھ, یہ ہے مقام مسلم, یہ ہے منزلت مسلم. میں نے اس سے پہلے بھی سمجھانے کی کوشش کی اور قوم کو بار بار سمجھنا چاہیے کہ حضرت مسلم ایک ایسا مقام رکھتے ہیں کہ وہ کوئی حسین کے دل سے پوچھے, کوئی حسین کے دل سے پوچھے. دو باتیں اس سلسلے میں, عباس اور مسلم کی زیارت ایک ہے. مقام عباس آپ کو معلوم ہے, پہلے مقام عباس سے گفتگو. جب عباس پیدا ہوئے تھے, جب عباس پیدا ہوئے تھے تو حسین ابن علی کی گود میں علی نے دیا تھا, اور علی نے پوچھا حسین کیا نام رکھا, کہا بابا عباس, اور یہ کہہ کے دو مرتبہ کہا عباس عباس. آپ کو معلوم ہے عباس کے کیا معنی, شیر. جب پیدا ہوئے تھے عباس تو دو مرتبہ حسین نے کہا تھا عباس عباس, اور جب حسین گھوڑے سے گرے ہیں تو قاتل کہتا خدا کی قسم میں نے آخری لفظ حسین کی زبان سے سنا وہ یہی تھا عباس عباس. یہ ہے مقام عباس. اور مسلم عقیل, مسلم عقیل کی صورت یہ ہے کہ سب سے پہلے جب تصور جنگ کا نہیں تھا, جب تصور جنگ کا نہیں تھا تو نزدیک بلایا اور بلا کے کہا تم میری نیابت کرو گے, تم جاؤ گے کوفہ. کہا حاضر حاضر, مگر فرزند رسول جب پھر میں آپ کو نہ دیکھ سکوں گا. حسین ابن علی چپ ہو گئے, جواب نہیں دیا. مسلم نے پوچھا کیا میں آپ کو دیکھ نہیں سکوں گا, حسین ابن علی چپ ہو گئے, جواب نہیں دیا. اتنا سننا تھا کہ اپنے خیمے میں آئے. آپ کی بیوی علی کی بیٹی ہے, رقیہ نام ہے, حسین کی بہن ہے. کہا بنت علی ذرا میرے بچوں کو اچھا لباس پہنا دو, بچوں کو اچھا لباس پہنائی ماں تو بچوں کا ہاتھ تھام کے امام کی خدمت میں آؤں. اور کہا فرزند رسول اب یقین ہو گیا کہ میں آپ کو دیکھ نہ سکوں گا. یہ کہہ کے بچوں کو صدقے کیا اور کہا جب میں نہ رہوں گا تو یہ بچے جان لیں. محبت مسلم گھوڑے پہ جب سوار ہوئے چلے, گر پڑے گھوڑے, آقا کے نزدیک آئے, قدموں پر سر رکھا, پھر واپس گئے, پھر گھوڑے پہ سوار ہوئے, پھر گر گئے, پھر دوڑ کے آئے, پھر آقا کو خدا حافظ کہا. آخر میں حسین نے رو کے کہا یہ کیا کر رہے ہو,
یہ بار بار جاتے ہو دوڑ کے آتے ہو. کہ اب یہ صورت نہ دکھے، اب یہ چہرہ نظر نہ آئے، اب میں آپ کو نہ دیکھ سکوں گا. آخری مرتبہ جی بھر کے دیکھوں گا جا کر. پھر بھائی نے بھائی کو نہیں دیکھا، پھر بھائی نے بھائی کو نہیں دیکھا. تو سب دو باتیں یہاں طے کر لیں اور آپ کا زیادہ وقت ضائع نہ ہو، مگر میری گزارش یہ ہے کہ مسلم کی معرفت ضروری ہے. امام باقر فرماتے ہیں مسلم نے عقیل پر مومن متقی روتا ہے. امام باقر فرماتے ہیں مسلم نے عقیل پر مومن متقی روتا ہے. یہ وہ مسلم ہے جو تمہید کربلا ہے، یہ وہ مسلم ہے جو آغاز کربلا ہے، یہ وہ مسلم ہے جو بنیاد کربلا ہے، یہ وہ مسلم ہے جنہوں نے یہ بتلا دیا کہ آل محمد کی یہ عید ہے. کل عید کا دن ہے، کل عید کا دن ہے، لیکن خانہ کعبہ کے قریب رہنے والے ہمیشہ ایک دن پہلے اپنے عید کا اعلان کرتے ہیں. اس لیے کہ جب وہ فریضہ حج کو ادا کر لیتے ہیں تو وہ اعلان عید ہوتا ہے. تو آج کوفے میں قصر دارالعمارہ کے نیچے شاید یہی وقت ہوگا، ہزاروں مسلمان تماشے کے لیے کھڑے ہیں، بچوں کو کاندھوں پر چڑھائے ہوئے اور مسلم بام پر ہوئے. زخمی مسلم، اسیر مسلم، تنہا مسلم بام پر ہے، سب تماشے کے لیے جمع ہے. بکر بن حمران نے تلوار اٹھائی، مسلم نے عقیل نے کہا میں دو رکعت نماز پڑھ لوں، کہا نہیں فرصت نہیں ہے. اس نے تلوار کو گرانا چاہا، تلوار ہاتھ سے چھوٹ گئی. وہ دوڑتا ہوا ابن زیاد کے پاس آیا، کہ ابن زیاد میں نے ایک عجیب حالت دیکھی، جب مسلم سر جھکا کے کھڑے ہو گئے اور میں تلوار چلانا چاہتا تھا، میں نے اللہ کے رسول کو دیکھا کمر پہ ہاتھ رکھے ہوئے مجھ سے کہتے ارے میرے بچے نے کیا خطا کی. حضرت مسلم تمام عالم اسلام میں، وہ کوئی طبقہ ہو کوئی فرقہ ہو، سبوں نے حضرت مسلم کی تاریخ لکھی ہے، مسلم کے واقعات لکھے ہیں. بازاروں میں مسلم نامہ آج بھی ملتا ہے اور سب مسلمان پڑھتے ہیں کہ کیسے مسلم شہید ہوئے، کیسے مسلم قتل کر دیے گئے. بہرحال جب وہ بکر بن حمران نیچے دوڑتا ہوا آیا، حضرت مسلم آہستہ آہستہ بام کے کونے تک آئے، اہل کوفہ کو دیکھا کہ تماشا کر رہے ہیں، پکار کے کہا اہل کوفہ تم نے خوب مہمانی کی، جو کچھ کیا، لیکن سنو کچھ دنوں کے بعد اس شہر میں میرے دو بچے آنے والے ہیں. اہل کوفہ ان بچوں سے یہ نہ کہنا کہ تمہارا باپ یہاں قتل کیا گیا. کے بعد واپس آئے، بکر بن حمران نے تلوار اٹھائی، مسلم کعبے کی طرف مڑ گئے، آواز دی السلام علیک یا ابن رسول اللہ. میرا سلسلہ کلام نہ ٹوٹنے پائے، بے اختیار شہزادی زینب بیان کرتی ہیں کہ میرے بھائی پکارنے لگے مسلم مسلم وعلیکم السلام. بہن نے پوچھا بھائی کیا ہے، کہا زینب تم دیکھو گی میرا بھائی تلوار کے نیچے کھڑا ہے، مجھے سلام کرو.
ولی مسلم بے کف مسلم کا سلام قبول ہوا. عالم نور میں بھائی نے بھائی کو دیکھا, عالم نور میں بھائی نے بھائی کو دیکھا. کربلا کی لڑائی شروع ہوئی, سارے اصحاب مارے گئے, سارے انصار مارے گئے, سارے عزیز مارے گئے. جب عباس بھی شہید ہو چکے تو علماء مقاتل بیان کرتے ہیں بے اختیار کوفہ کی طرف مڑ گئے, آواز بھی آ مسلموں کے عقیر حسین کو تمہاری ضرورت ہے. حسین نے عباس کو یاد کیا, مسلم کو یاد کیا, دونوں عبد صالح ہیں, دونوں نے اپنی بصیرت پر عمل کیا, دونوں نے یہ طے کیا کہ اس راستے پہ چلنا ہے. اب گفتگو ختم ہو گئی. میں نے اس جملے سے شروع کیا تھا کہ جاتے جاتے بار بار کہتے تھے کہ اب یہ صورت نظر نہیں آئے گی, اب میں آقا کو دیکھ نہ سکوں گا. اب مختصر سی تاریخ سنیے مگر یاد رکھیے, یاد رکھیے, ذلحج کی نبی کو مسلم قتل کر دیے گئے. بنی ہاشم میں, بنی ہاشم میں یہ پہلا شہید ہے جس کی لاش کو بازاروں میں کھینچا گیا, جس کے سر کو کوفہ سے روانہ کیا گیا. یہ ابو طالب کا پوتا ہے, یہ ابو طالب کا گھرانہ, یہ پہلا شہید. چنانچہ ابن زیاد نے ایک خط لکھا والی شام کو, خط کی عبارت یہ تھی کہ امیر مبارک ہو, حسین کا ایلچی کوفے آیا تھا, اس نے یہاں عوام کو بہکانے کی کوشش کی تھی, مگر امیر کے اقبال سے ہم نے اس ایلچی پر فتح پائی. یہ والی کوفہ لکھ رہا ہے جس کا لشکر ہزاروں کا ہے, اکیلے کے متعلق کہ اس پر فتح پائی. اور میں اس وقت زبیر آور اور حانی ابن ابیش کے ہاتھوں اس کا سر روانہ کر رہا ہوں. ذلحج کی نمی کی شام تھی کہ مسلم عقیل کا سر کوفے سے شام کی طرف چلا. علماء آل محمد بیان کرتے ہیں کہ بنی ہاشم میں پہلا سر ہے جو شہر بہ شہر دیار بہ دیار ہوتا ہوا شام پہنچا. دربار شام میں پہنچا تو امیر نے کہا کہ دمشق کے دروازے پر نصب کر دو. مسلم یہ کہہ کے چلے تھے کہ بھائی کو اب نہ دیکھ سکوں گا, مگر تاریخ آل محمد بیان کرتی ہے کہ جب حرم کا قافلہ لٹ کے شام آیا تو ایک مرتبہ شام کے دروازے پر حسین کے سر نے اپنی آنکھیں کھول دی. دنیا نے دیکھا کہ بھائی بھائی کو دیکھ رہا ہے. سیدی و مولایا و ربی, خداوندہ ہم کو کامل ایمان دے, ہمارے حوائج دینی و دنیاوی پر لا, ہم کو کوئی غم نہ دے سوا غم آل محمد کے. تعجیل فرمانا.